अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ कुर्बान बलूच। नाजरीन, ये आप पावर कॉरिडोर्स में जो आनियाँ जानियाँ देख रहे हैं, ये खाम खा नहीं है। इसके पीछे बहुत सारे मकासद हैं। एक अहम नुक्ता जो मैं अब आज आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ, वो ये है कि मुल्क में एक नया इंतजामी ढांचा तश्कील देने के हवाले से काम शुरू हो गया है। इसमें नए सूबों का कयाम भी शामिल है, एक तजवीज़ शामिल है। आप आजकल ये देख रहे होंगे कि इस्लामाबाद में मुलाकातें हो रही हैं, पेशावर में मुलाकातें हो रही हैं, पंजाब पुरसुकून है, क्योंकि वहाँ इसके हवाले से कोई ज़रूरत नहीं है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से भी बहुत सारी खबरें हैं और सदर पाकिस्तान के हवाले से भी बहुत सारी खबरें हैं। लेकिन आज जो मैं अभी आपके साथ नुक्ता डिस्कस करने जा रहा हूँ या जो इन्फॉर्मेशन शेयर करने जा रहा हूँ, वो इस हवाले से है कि मुल्क में नए इंतजामी ढांचे की तश्कील के हवाले से बहुत सारी सरगर्मियां चल पड़ी। तकरीबन एक डेढ़ माह पहले मैंने एक खबर दी थी कि सदर पाकिस्तान के हवाले से उसको ये रिक्वेस्ट की गई है कि वो फिजिकली परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, तो इसलिए वो आराम करें, वो पार्टी को, इस मुल्क को, रियासत को गाइड करें और ये ओहदा ऐवान सदारत का छोड़ दें। उसके बाद लगातार इसके हवाले से खबरें आई हैं और मुख्तलिफ दोस्तों ने वीला की ये इंफॉर्मेशन दी है। ये इंफॉर्मेशन अभी तक अपनी जगह पे बरकरार है, लेकिन मेरा आज का मौजू नए इंतजामी ढांचे की तश्कील के हवाले से। मौलाना फजल रहमान एक मरतबा फिर मुलाकातों के हवाले से, मुशावरत के हवाले से महवर है। उनके साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे रहनुमा मुलाकातें कर रहे हैं, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मुलाकातें कर रहे हैं। वजीर दाखिला जिसका एक अहम किरदार हमेशा रहा है, 26वीं आईनी तरमीम हो या जो अभी की सूरत हाल है, उसकी मुलाकातें हुई है। इसमें दो चार नुकात हैं। वो ये है कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद बहुत सारा पानी पुलों से गुजर चुका और पाक भारत कशीदगी हुई और जंग हुई, और इस जंग में भारत को जिस तरह मुंह की खानी पड़ी या शिकस्त खानी पड़ी, उसके बाद पाकिस्तान का एज अ रियासत या उसके इदारों का, एस्टेब्लिशमेंट का एक इमेज सारे मुल्क में, दुनिया में वो बिल्ट हो गया है। अब आगे बढ़ना है। ये सोच है एस्टेब्लिशमेंट की कि ये टारगेट नहीं है कि मुआशी तौर पर बेहतरी आई और सियासी इस्तेहकाम की तरफ मुल्क बढ़ रहा है और बहुत सारी चीजें मुस्बत हुई हैं, लेकिन उसके बावजूद आवाम के लिए, लोगों के लिए मुश्किलात हैं और आईएमएफ के साथ और बाकी दुनिया के साथ बहुत सारे कमिटमेंट्स हैं। उसके हवाले से भी आगे बढ़ना है। पिछले दिनों फील्ड मार्शल की वाशिंगटन में अमेरिकी सदर से मुलाकात हुई। तकरीबन 2 घंटे से जायद ये मुलाकात भी कोई खाम खा नहीं है। ये भी दोनों मुमालिक के दरमियान मुस्तकबिल के हवाले से बहुत सारी चीजें उसमें जेर गौर आई, जेर बहस आई और इसके हवाले से भी आगे बढ़ना। अब हालिया पिछले दिनों सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने रिजर्व जो नशस्तें थी उसके हवाले से फैसला दिया और उसके बाद पार्लियामान में, कौमी असम्बली में, सेनेट में और सूबाई असम्बली में जो सियासी जमातों की जो तश्कील थी, अब वो बहुत सारी तब्दील हो गई है। अब कौमी असम्बली में या वफाक में हम ये कह सकते हैं कि मुस्लिम लीग नून मजीद ईजी हो गई है, उसकी 125 नशस्तें कौमी असम्बली में हो गई हैं और बाकी जो इत्तेहादी हैं वो मिला के 2/3 मेजॉरिटी उनके पास है। अब उनके पास ये अहलियत मौजूद है कि वो आईनी तरामीम कर सकें। इसके लिए उनको मिन्नत समाजत की जरूरत नहीं है, लेकिन उसके बावजूद जो काम होने जा रहा है उसके लिए बाकी सियासी जमातों को, अपोजिशन की जमातों को एतमाद में लेना नागुजीर समझा जा रहा है। इसके हवाले से एक अहम कदम यह है कि फाटा माजी में उनको तहरीक इंसाफ के दौर में केपी के में जिम कर दिया गया था।
مولانا فضل الرحمان نے اور کچھ سیاسی باقی جماعتوں نے اس کی مخالفت کی تھی، لیکن اس وقت اسٹیبلشمنٹ کی یہ سوچ تھی کہ فاٹا کو ہم کے پی کے میں ضم کریں گے تو اس کو انظامی طور پر رول کرنا آسان ہو جائے گا۔ لیکن اب صورتحال مختلف ہے۔ اب کے پی کے میں تحریک انصاف کی حکومت اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ ترقی کے لیے معیشت کے حوالے سے اور خاص کر کے معدنیات کی ترقی اور آئل اور گیس کی ایکسپلوشن کے حوالے سے رکاوٹیں ڈال رہی ہے، اور یہ معدنیات کے ذخائر آلموسٹ فاٹا کے ایریا میں ہیں۔ اب یہ ڈسکس ہو رہا ہے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ کہ ایک تو کے پی کے میں انظامی طور حکومت کی تبدیلی، اس پہ بات ہو رہی ہے۔ مولانا فضل الرحمان، نون لیگ، پاکستان پیپلز پارٹی اور باقی اکا دکا جماعتیں جن کی وہاں نمائندگی ہے، وہ مشاورت کر رہے ہیں کہ گنڈاپور کو ہٹایا جائے، وہاں اتحادی حکومت بنائی جائے، اور وہاں اگر اتحادی حکومت بنتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ مولانا فضل الرحمان اسلام آباد میں بھی اتحادی حکومت کا حصہ بنیں گے، اور یہ اتحادی حکومت ایک قومی حکومت کی شکل اختیار کرے۔ اس کے ساتھ ساتھ دوسرا جو اسٹیپ ہے وہ یہ ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم، اس کے روشنی میں جو فاٹا کی جو ماضی میں حیثیت تھی اس کو دوبارہ بحال کرنا ہے۔ نہ صرف بحال کرنا ہے، ذرا کہتے ہیں کہ اس کے حوالے سے ایک تجویز یہ ہے کہ فاٹا کو ملک کا 5واں صوبہ بنایا جائے۔ فاٹا کی ریورس کے حوالے سے اس کی جو ماضی کی حیثیت ہے اس کو بحال کرنے کے حوالے سے ذرائع کہتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان راضی ہے، تیار ہے، کیونکہ جب فاٹا کو کے پی کے میں ضم کیا جا رہا تھا اس وقت بھی مولانا فضل الرحمان نے اس کی شدید مخالفت کی تھی۔ اب مولانا فضل الرحمان یہ کہتے ہیں کہ یہ اس کی جیت ہے کہ اس نے اس وقت کہا تھا کہ آپ غلط فیصلہ کر رہے ہیں، تو یہ غلط ثابت ہوا۔ اب آپ کو فاٹا کی ایک پرانی حیثیت بحال کرنی پڑ رہی ہے تاکہ وہاں جو معدنیات وغیرہ کے جو ذخائر ہیں اور اس کی ایکسپلوریشن کے حوالے سے ریاست یا وہاں کی جو انظامی یا جو مقامی حکومت ہے ان کے ساتھ مل کر وفاقی حکومت آگے بڑھنا چاہتی ہے، اسٹیبلشمنٹ آگے بڑھنا چاہتی ہے۔ اس حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ نیا صوبہ، یہ بھی تجویز ہے کہ فاٹا کو ملک کا، پاکستان کا 5واں صوبہ بنایا جائے۔ اس کے حوالے سے کچھ تضادات ہیں، کچھ اعتراضات ہیں۔ ذرائع کہتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان بھی اس کے حق میں ہیں، نئے صوبے کے حق میں ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ فاٹا کی جو پرانی حیثیت ہے، ماضی کی حیثیت ہے، وہ تو برقرار رکھیں، لیکن صوبہ، اب اگر صوبہ بنتا ہے فاٹا اور 27ویں آئینی ترمیم کے ذریعے یہ اقدامات اٹھاتے ہیں، تو پھر کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو تجویز ہے نئے صوبے کی صرف فاٹا تک محدود رہے گی؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسا نہیں ہوگا، پھر ایک نیا پنڈورا باکس بھی کھل سکتا ہے۔ باقی جو صوبے ہیں ان میں نئے یونٹ بنانے کے حوالے سے بھی بات ہو سکتی ہے، اور صدر کی تبدیلی اور وفاق میں تبدیلی، پاکستان پیپلز پارٹی کی نئی صورتحال، پاکستان پیپلز پارٹی میں کون سی نئی کھچڑی پک رہی ہے، یہ آگے کے سٹیپس ہیں، یہ بھی ساتھ ساتھ چل رہی ہیں، لیکن اس پہ بات کرنے کے حوالے سے آپ میرے کل کے ویلاگ کا انتظار ضرور کیجئے گا۔ آپ ایک مرتبہ پھر میں اپنے ٹریک پہ آ گیا ہوں، کیونکہ کوئی اچھی اور بڑی خبر نہ ہو تو پھر ویلاگ کرنے کا مزہ بھی نہیں آتا، سچی بات ہے۔ میرے لیے یہ کہ ایز اے جرنلسٹ آپ کے پاس اچھی، قابل فہم، سمجھنے والی اور آپ کے ذہن کو تسلیم ہونے والی اگر خبر، انفارمیشن آپ کو ملے تو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں، ورنہ ان کا ٹائم ضائع کرنا مجھے بھی مناسب نہیں لگتا۔ تو یہ ایک نئی انظامی ڈھانچے کی تشکیل کے حوالے سے اپڈیٹ تھی، کے پی کے میں تبدیلی حکومت کی، فاٹا کی ماضی کی حیثیت بحال کرنا، نئے صوبے کے حوالے سے تشکیل، اور اس کے روشنی وفاق میں بھی یہ جو اتحاد ہے یہ مزید ایکسپینڈ ہوگا تو پھر میں ذکر کر چکا کہ ایوان صدر، پاکستان پیپلز پارٹی، وفاقی حکومت، اتحادی قومی حکومت، یہ بہت سارے اسٹیپس
آگے بڑھیں گے اور آگے بڑھنا ہے۔ اگر میرا یہ ولاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔